बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बे ज़ुल जलाल के बाबरकत नाम से शुरू करता हूँ जो दिलों के राज खूब जानता है। माह रमज़ान बाबुर रयान। माह रमज़ान बड़ी बरकतों, सादतों और नेमतों वाला महीना है। अल्लाह ताला ने जो बरकतें और सादतें इस महीने के साथ ख़ास फरमाई हैं वो किसी और महीने के साथ ख़ास नहीं हैं। नीज़ जो बरकतें इस मुबारक महीने के अंदर किए जाने वाले नेक अमाल के साथ मखसूस हैं वो दूसरे महीनों में इन्हीं अमाल के साथ मखसूस नहीं हैं। इस महीने को अल्लाह ताला ने रोज़े और रात के क़याम के साथ ख़ुसूसियत अता फरमाई है, यानी सयाम रमज़ान और क़याम रमज़ान। नफली रोज़ा रमज़ान के अलावा दूसरे महीनों में भी रखा जाता है और रात का क़याम रमज़ान की रातों के अलावा दूसरी रातों में भी होता है, मगर जो फजीलत माह रमज़ान की रातों के क़याम में है वो किसी और रात के क़याम में नहीं, और जो फजीलत, बरकत और सआदत माह रमज़ान के रोज़ों में है वो किसी और महीने के रोज़ों में नहीं। इसलिए कि इन आमाल की इस महीने के साथ एक ख़ास निस्बत है और अल्लाह ताला को ये महीना बहुत अजीज़ है। इसलिए अल्लाह ताला ने फरमाया, रमज़ान मेरा महीना है। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोज़ादारों के अजर के हवाले से इरशाद फरमाया कि जन्नत में एक दरवाज़ा है जिसका नाम रयान है। रोज़े क़यामत उसमें रोज़ेदार दाखिल होंगे, उनके अलावा कोई दूसरा उसमें से दाखिल नहीं होगा। कहा जाएगा, रोज़ेदार कहाँ हैं? बस वो खड़े हो जाएंगे, उनके अलावा कोई दूसरा उस दरवाजे में से दाखिल नहीं होगा, और जब वो दाखिल हो जाएंगे दरवाज़ा बंद कर दिया जाएगा। बस उससे रोज़ादारों के अलावा कोई दाखिल ना होगा। जन्नत में बहुत सारे दरवाजे होंगे, मगर एक ख़ास दरवाज़ा है और उस दरवाज़े का नाम बाबुर रयान है। अरबी ज़ुबान में रयान का मानी है खूबसूरत फवार वाली बारिश, जिससे मौसम खुशगवार हो जाता है, ना गर्मी की तपश रहे और ना बारिश का कीचड़ रहे। रयान का दूसरा मानी सैराबी है। ये सैराबी प्यास के बरक्स है। प्यास को अल अतश कहते हैं और शदीद प्यास से इंसान को अतशान कहते हैं। लेकिन अगर कोई खूबसूरत ठंडा मीठा मशरूब पीकर सैराब हो जाए, सैर हो जाए, तो अतशान के मुकाबले में उसे रयान कहते हैं। गोया अतश और अतशान में जितनी प्यास है रयान में उतनी ही सैराबी है। यह दरवाज़ा सिर्फ माह रमज़ान के रोज़ेदारों के लिए मुख्तस होगा। रोज़ेदार इस दरवाजे से गुजारे जाएंगे। इसकी हिकमत क्या है? दर हकीकत रोज़ा अल्लाह ताला के लिए भूख और प्यास अपनाने का नाम है। रोज़ादार अल्लाह के लिए प्यास अपना कर अतशान बन कर जाएंगे। अल्लाह फरमाएगा, मेरी खातिर अतशान होने वाले बंदों को रयान से गुजार दो ताकि जन्नत में पहुँचने से पहले सैराब हो जाएं। बस आज की प्यास वहाँ की सैराबी से बदल जाएगी। अब फैसला हम पर है कि हम आज की प्यास को बर्दाश्त करके वहाँ की सैराबी के लिए अपने आप को किस कदर कमर बस्ता करते हैं। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, ऐलान कर दिया जाएगा कि सिवाय रोज़ादारों के इस दरवाजे से किसी और को गुजरने की इजाज़त ना होगी। अल्लाह फरमाएगा, ये दरवाजे सिर्फ उन्हीं के लिए मुख्तस हैं जो मेरी खातिर भूखे और प्यासे रहते थे। अल्लाह की तरफ से अमर होगा और आवाज़ दी जाएगी, रोज़ादार कहाँ हैं? बस उस आवाज़ को सुनकर रोज़ेदार मैदान क़यामत में खड़े हो जाएंगे, अर्ज़ करेंगे, मौला हम हाजिर हैं। उस वक्त हुक्म होगा तमाम रोज़ेदार जन्नत में बाबुर रयान से दाखिल हो जाएं, और साथ ही फरमाया जाएगा, इन रोज़ेदारों के सिवा इस दरवाजे से और कोई दाखिल ना हो। और जब रोज़ादार उस दरवाजे से दाखिल हो जाएंगे तो दरवाज़ा बंद कर दिया जाएगा। यह ख़ास नेमत और सादत अल्लाह ताला ने सिर्फ रोज़ेदारों के हिस्से में रखी है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जन्नत के कई दरवाजे हैं। जो नमाजी होंगे उनके लिए बाबुल सलात होगा, जो मुजाहिद होंगे उनके लिए बाबुल जहाद होगा, जो सदका और खैरात करने वाले होंगे वो बाबुल सदका से गुजारे जाएंगे, और जो रोज़ेदार होंगे उन्हें बाबुर रयान से गुजारा जाएगा।
اللہ تعالیٰ نے ہر عمل کے نام پر ایک دروازہ رکھا ہے اور اس عمل کے کرنے والے اسی عمل کے نام کے دروازے سے گزریں گے۔ نمازی ہے تو دروازہ نماز الصلاۃ ہے، مجاہد ہے تو دروازہ جہاد ہے، صدقہ خیرات کرنے والا ہے تو دروازہ صدقہ ہے۔ اسی اصول پر چاہیے تھا کہ روزہ رکھنے والوں کے لیے باب الصیام ہوتا، جس طرح ہر عمل کا دروازہ فقط اس عمل کے نام پر ہے، مگر روزہ رکھنے والوں کے لیے دروازہ باب الصیام کے نام سے نہیں، اس لیے کہ یہ لوگ اللہ کے لیے بھوک پیاس برداشت کرتے ہیں، لہٰذا اللہ پاک نے اس دروازے کے نام کو مختلف کر دیا اور اپنی بارگاہ کی سیرابی کے نام پر باب الریان بنا دیا اور ارشاد فرمایا جو روزہ دار ہوں گے انہیں باب الریان سے گزارا جائے گا۔ اگر اس دروازے کا نام باب الصیام ہوتا یعنی روزوں کے نام سے دروازہ ہوتا تو اس دروازے کی قدر و منزلت بھی دوسرے اعمال والے دروازوں کے برابر ہو جاتی۔ یہاں نام عمل کے نام پر نہیں بلکہ عمل کے اجر کے نام پر رکھا ہے، اور اجر کیا ہے؟ دیگر اعمال کے اجر نیکیاں ہیں۔ کسی نے کوئی نیک عمل کیا تو 10، 100 یا 700 نیکیاں مل گئیں، یعنی اجر نیکیوں کی تعداد میں ملا۔ جو ایک نیکی کرتا ہے اس کو 10 گنا اجر ملتا ہے۔ ہر عمل کا اجر تعداد کے حساب سے مقرر ہے اور ہر عمل کا دروازہ اس عمل کے نام پر مقرر ہے، مگر روزے کے لیے اجر نہ نیکیوں کی تعداد میں ہے نہ دروازے کے عمل کے نام پر ہے، بلکہ روزے کے اجر کے بارے میں فرمایا ہے کہ روزہ خاص میرے لیے ہے اور میں ہی اس کا اجر دوں گا۔ وہ اجر کیا ہے؟ روزے کے اجر کو اللہ تعالیٰ نے دیگر اعمال کی طرح واضح نہیں فرمایا بلکہ چھپا کر رکھا ہے۔ اس اجر کی تھوڑی سی جھلک حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس مبارک ارشاد سے سامنے آ رہی ہے۔ یہ روزہ دار کے لیے 2 خوشیاں ہیں، ایک خوشی افطار کے وقت اور ایک خوشی دیدار کے وقت۔ ریان کا معنی اس حدیث کے ساتھ ملا کر سمجھنے سے مزید واضح ہو جائے گا کہ روزے کے عمل کے مطابق اس کا دروازہ اس کے نام پر نہ رکھنے کی وجہ یہ ہے کہ بقیہ اعمال کے اجر نیکیوں کی تعداد کے لحاظ سے بتا دیے گئے، اس لیے دروازے کا نام بھی ان اعمال کے نام پر رکھ دیا گیا۔ مگر چونکہ اللہ تعالیٰ نے روزے کے اجر کا اعلان نہیں کیا، اس لیے اجر کے نام پر دروازے کا نام رکھ دیا گیا۔ روزے داروں کا دروازہ سیرابی کا دروازہ ہے، اور سیرابی کس چیز کی؟ فرمایا روزے دار کے لیے میرے دیدار کے سوا کسی اور شے میں سیرابی ہے ہی نہیں۔ اللہ نے فرمایا اے روزے دار، تو نے میری خاطر بھوک برداشت کی، آج اپنے دیدار کے ذریعے تیری بھوک کو رفع کرتا ہوں۔ تو نے میری خاطر پیاس برداشت کی، آج اپنے دیدار کے شربت سے تیری پیاس کو دور کرتا ہوں۔ تو نے میری خاطر اپنے نفس کے لذتوں کو خیر بات کہا، آج میں اپنے دیدار کے ذریعے تجھے اپنی قربتوں کی لذت عطا کرتا ہوں۔ تو نے میری خاطر اپنے اوپر بہت سی راحتیں حرام کر لی، آج میں اپنے وصال کی راحت سے تمہیں ہمکنار کرتا ہوں۔ بس یہ سیرابی اللہ کی قربت سے، اللہ کے وصال اور دیدار سے ہے۔ جمال یار کی حسرت میں جو مریض ہوا، جمال یار ہی ان کا طبیب ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے روزے داروں کو اپنے عاشقوں میں شامل فرمایا، اس لیے روزے داروں کا اجر اپنی ذات کا دیدار مقرر فرما دیا۔ جب حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ ہر شخص اپنے اپنے اعمال کے مطابق اپنے اپنے دروازوں سے بلایا جائے گا، تو سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میرے ماں باپ آپ پر قربان ہوں، کیا کوئی ایسا بھی شخص ہوگا جس سے ہر دروازے سے آواز دی جائے گی؟ حضور نے فرمایا ہاں، ایسا بھی ہوگا جس کا نام ہر دروازے سے پکارا جائے گا۔ اے ابو بکر، مجھے یقین ہے آپ بھی انہی میں سے ہوں گے۔ روزہ داروں کے لیے اللہ کے خاص مہینے سے نسبت کی بنا پر یہ فضیلت حاصل ہوگی کہ ان کے لیے باب الریان خاص ہو گیا۔ تو میرے محترم عزیز دوستو، اللہ پاک نے ہمیں رمضان عطا فرما دیا ہے، اور ہم کتنے خوش قسمت لوگ ہیں کہ اللہ پاک نے روزے داروں کے لیے قیامت میں کن کن انعامات کا بندوبست کیا ہے۔ عزیز دوستو، رمضان ایک نعمت ہے، رحمت ہے۔
رمضان نعمت ہے، رمضان دوزخ سے آزادی کا نام ہے۔ عزیز دوستو، اس مہینے کو ضائع مت ہونے دیں، اللہ پاک کی طرف رجوع کریں۔ یقیناً رمضان نجات والا مہینہ ہے۔ اللہ پاک سے گناہوں کی معافی مانگیں اور جتنا ہو سکے اللہ پاک کی عبادت کریں۔ انہی لفظوں کے ساتھ میں اجازت چاہوں گا سانسوں نے وفا کی، تو اگلی بار ایک اور ویڈیو لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے خدا حافظ۔ اللہ پاک آپ سب کا حافظ و نگہبان۔ ہنستے رہیے اور ہمیشہ مسکراتے رہیے۔